ایشان نمبر چی گراؤنڈ ہے دل چلتا ہے کے پی کے کلا گئے ہاں لو بھائی کو او شاٹ والے دے بہترین شاٹ او دیو کے سرور مقدر علی صدقو چت محمد عبد الرحمن السلام علیکم سلام مزمن شاو چ کو کو دے میں شکریہ بالکل شاٹ والے بہترین شاٹ اور بالکل چار رن سلام به زبردست سڈے مہربانی السلام علیکم وعلیکم السلام لال بھائی تکڑے شاہ دے والے دے بہترین شاٹ او چیرن دا کل شاٹ دا بہترین شاٹ او چیرن دا بہترین شاٹ آ بالکل پہلے نہیں دیو لال بھائی تو کو ہاں بالکل شاٹ لگو لے بہترین شاٹ او بس بھائی جی چار محسن روان دے امپائر گاس کے اوپر کڑے پیسے تھا بالکل شاٹ والے پینڈر موجود دے دیو کہ مس بلڈنگ او چار رنگا مس بلڈنگ او چار رنگا بائر دے محسن محسن روان دے امپائر گاس کے اوپر کڑے پیسے تھا پیسے کنور کڑے او سلوریزا بلال شہزاد مسٹر بلیک ٹیم اس سی آر اینڈ ہارلم بے مہربانی اسپن خان شاٹ والے شاٹ والے بہترین شاٹ او مس فیلڈنگ او چار رنگا مس فیلڈنگ چار رنگا دی اوور کے شکریہ ماشاءاللہ دے مہربانی شکریہ مرحبا السلام علیکم وعلیکم السلام مرحبا السلام علیکم السلام علیکم پاکستان زندہ باد دے مہربانی حیات خان جی السلام علیکم السلام مس فیلڈنگ روان دی او کے تقریبا پدی او کس گیم گوری ہاں پر خان میں سن میں دے شاہ نمبر چھ گاؤں ہے لالو بھائی تو شاٹ بہترین شاٹ اور بالکل سرو مقام 115 جو پانی کر دے پانی شروع دے رہا ہڑبان میں تھے دکن دے دے دس شاہ نمبر چھ گاؤں ہوا محسن روانے پر گاس کے اوپر کر دے اور شاٹ والے پر تا پیڈر موجود زبردست شاٹ لو بہترین شاٹ اور دیو کے پیسل دیو کے 50 رن مکمل شاہ فیصل افریدی 50 رن مکمل اماجان ادھر سے مینا سلام پورا 10,000 پارٹی کی کیا رکھا ہو ہمیں جانبا پارٹی اصلا ہے ٹینشن مار